شعبے کے تحسین رزر میں بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ کے خلاف عوام سڑکوں پر نکلا ہے. مظاہرین نے مردان صوبی روڈ بلاک کر دی ہے. اس بارے میں بات کریں گے مصطفیٰ کمال سے. جی مصطفیٰ, مصطفیٰ کمال کیا بتائیں گے, مظاہرین کہاں مظاہرہ کریں, کتنی بڑی تعداد میں ہیں؟ ہاں, ہم اپڈیٹ سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. آپ کو بتائیں کہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں صوبے کی تحصیل رزر سے, جہاں بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ ہے اور گرمی میں ستائے یہ لوگ گھروں سے باہر نکل آئے ہیں, جہاں لوڈ شیڈنگ کے خلاف سڑکوں پر احتجاج کر رہے ہیں. عوام کی جانب سے اس وقت مظاہرہ کیا جا رہا ہے, نعرے بازی کی جا رہی ہے, کہا جا رہا ہے کہ انہیں بجلی کی ضرورت ہے, الیکٹریسٹی آئے تاکہ ان کے جو رکے ہوئے روزمرہ کے کام ہیں وہ معاملات نپٹائے جا سکے. اور انہیں تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے مظاہرین بڑی تعداد میں صوبے میں جمع ہیں اور سڑک کو بلاک بھی کر دیا. مصطفیٰ کمال ہمارے ساتھ موجود ہے. جی مصطفیٰ, جی مصطفیٰ کمال بتائیے گا کتنی بڑی تعداد میں مظاہرین ہیں, کب سے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے؟ آپ کو ایک بار پھر سے بتائیں, کچھ ٹیکنیکل ایچز ہیں, ہمارا رابطہ بحال نہیں ہو رہا. یہ صوبے کی تحصیل کے مناظر ہیں جہاں طویل لوڈ شیڈنگ کے خلاف عوام سڑکوں پر نکل آئے ہیں.